دن اللہ ہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و آلہ و صحابہ و بارک و سلم اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد. کیا نہیں ہے کیا مدینے میں, کیا نہیں ہے کیا مدینے میں, کیا نہیں ہے کیا مدینے میں, کیا نہیں تڑپتا ہے دل بیمار, کیوں تڑپتا ہے دل بیمار, کیا ملے جا ملے گی دوا مدینے, جا ملے گی دوا جس پہ قربان سبز جنت ہے وہ گنبد ہرا جنت سے روز آتی ہے, باغ جنت سے روز آتی ہے, ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا جب جنازہ اٹھا مدینے, جب جنازہ اٹھا مدینے, آؤ ڈھونڈے ذرا مدینے میں, متو
اٹھا شار فتنہ محشر مت اٹھا شار فتنہ محشر سوتے ہیں مصطفیٰ مدینے میں سوتے جن پر نثار ہوتی ہے وہ پیارا سجن مدینے میں ہے وہ پیارا سجن مدینے میں ہے وہ پیارا سجن مدینے چھپاتا ہے شرم سے چاند منہ چھپاتا ہے دیکھ کر فن جتن مدینے میں دیکھ کر فن جتن مدینے خاک ہو جا ان کے قدموں میں یہ میرا تن بدن مدینے میں یہ میرا تن بدن مدینے میں خاک ہو بس میری یہ کہی تمنا ہے بس میری یہ تمنا ہے جا کے ہو جا وہ دفن مدینے جا کے ہو جا وہ دفن مدینے تمنا ہے یہ اشعار کو یعنی مقطعے کو سب لوگ بھی ساتھ دے اور میرے ساتھ پڑھے. یہ حضرت کا اشعار ہے یعنی کلام پورا حضرت کا ہی ہے. مقطعے میں حضرت کیا فرماتے ہیں سنے اور میرے ساتھ آپ بھی پڑھیے. آؤ ڈھونڈے ذرا اڑتا ہوا مدینے میں اڑتا
Oh.